گیسٹ کی عزت افزائی کے لیے ایک چھوٹی سی تقریب ہے. تمام مومنین سے گزارش ہے کہ ایک لمحے کے لیے تشریف رکھے اطمینان کے ساتھ. 1 بجے پورے یہیں سے اذان ظہر ہوگی اور نماز ہوگی, اور اس کے بعد طعام کا بھی مختصر سا انتظام ہے. آپ حضرات ضرور دسترخوان جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا سے مستفید ہو. اراکین میں شیعہ فیڈریشن صوبہ جموں اسٹیج پہ تشریف لائے. امیر آشف حسین خان صاحب صدر شیعہ فیڈریشن, محترم جناب ڈاکٹر امیر حسین جعفری صاحب جنرل سیکرٹری شیعہ فیڈریشن, جناب خورشید صاحب لیکچرر ریٹائر, ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ تشریف لائے. اور اراکین شیعہ فیڈریشن مجھے جناب محمد بشیر میر صاحب اللہ اور دیگر جو بھی اراکین شیعہ فیڈریشن ہے وہ تشریف لائے, اور مقامی جو ڈائس پہ تشریف فرما علماء کرام, چیف گیسٹ آیت اللہ مظلمہ جعفر رحیمی صاحب کی خدمت میں مومنٹو پیش کریں گے. ڈائس میں موجود تمام علماء کرام سے میری گزارش ہے کہ وہ اراکین شیعہ فیڈریشن کے ساتھ مہمان عزیز وقار آیت اللہ مظلمہ جعفر رحیمی صاحب کی خدمت میں مومنٹو پیش کرنے کی اس تقریب میں شامل ہوں. صدر شیعہ فیڈریشن صوبہ جموں مہمان عزیز کی خدمت میں شال پیش کر رہے ہیں. چیف گیسٹ عالی جناب آیت اللہ مظلمہ جعفر رحیمی صاحب, مہمان خصوصی مولانا ظہیر عباس رضوی صاحب کی خدمت میں مومنٹو پیش کریں. چیف گیسٹ مہمان خصوصی مولانا ظہیر عباس رضوی صاحب کی خدمت میں شال کا تحفہ پیش کر رہے ہیں. اور اب صدر مجلس اول حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید مختار حسین رضوی صاحب کو چیف گیسٹ جو ہے وہ مومنٹو پیش کریں. صدر مجلس دوم عالی جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید کرامت حسین جعفری صاحب قبلہ کی خدمت میں چیف گیسٹ مومنٹو پیش کریں. چیف گیسٹ حجت الاسلام والمسلمین مولانا بشیر احمد بٹ صاحب کی خدمت میں چیف گیسٹ مومنٹو پیش کریں. صلی اللہ علیہ وسلم.
پی شیعہ فیڈریشن، ڈاکٹر امیر جعفری صاحب اور نائب صدر جناب محمد بشیر میر صاحب اور خورشید جعفری صاحب قبلا لیکچرر، ان کی خدمت میں شال کا نذرانہ پیش کروں۔ صلی علی محمد۔ مفکر اسلام مولانا سید اشفاق بخاری صاحب کی خدمت میں چیف گیسٹ مومنٹو پیش کریں۔ صدر شیعہ فیڈریشن کی خدمت میں شال کا، شیخ فردوس احمد صاحب ہیں جو چیئرمین ہیں رحمت اللہ لانڈن ٹرسٹ کے، ان کی خدمت میں تمام علماء کرام، چیف گیسٹ صاحب، مقامی اور مہمانان خصوصی مومنٹو پیش کریں۔ مولانا سید ظہیر عباس جعفری صاحب قبلہ، مولانا سید نذیر حسین شاہ صاحب، مولانا سید زبار حسین جعفری صاحب، مولانا قرار صاحب، مولانا سید عابد جعفری صاحب اور مولانا سید کوثر جعفری صاحب قبلہ اور پروفیسر محمد اعظم صاحب جو پروفیسر ہیں غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی میں، ان سے گزارش ہے کہ وہ یہاں تشریف لائیں۔ اور مولانا سید تقی نقوی صاحب جو دفتر رہبری سے اسپیشل انوائٹی کے طور پہ تشریف لائے ہیں، ان کی خدمت میں مومنٹو اور شال کا تحفہ پیش۔ شیعہ فیڈریشن صوبہ جموں کی طرف سے علماء کرام، دانشوران ملت کی عزت افزائی کے لیے ایک مختصر سی یہ تقریب تھی، اور یہ مختصر سی ایک کوشش تھی، ناچیز سی ایک کوشش۔